अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल। मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है सब लोगों के? ठीक ठाक हैं, खुशबाश हैं, मज़े में हैं? चलें जी, अच्छी बात है। अल्लाह ताला आप सब लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, हंसता रखे, मुस्कुराता रखे, आमीन। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप सब लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें और एक अच्छा सा कमेंट भी कर लें। गाइस अभी है सुबह का टाइम, यहाँ पर जी काफ़ी धूप है क्योंकि गर्मी है। रात भी काफ़ी गर्मी थी, ऐसे नींद नहीं आती थी सही, और घर के हालात बहुत ज़्यादा आज ख़राब हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि वलीजा के साथ मैं ख़ुद सफाई आज करवाऊँ, क्योंकि पहले तो मैं ख़ुद करती हूँ, साथ में वो दूसरी बहन भी करती है। मसला ये होता है कि लाइट का जिस दिन काम हमें करना हो तो लाइट नहीं होती। यहाँ पर जी मैं बना रही हूँ चाय, बस तैयार होने वाली है। लाइट चली गई है, अच्छा है पंखा बंद हो जाए तो आवाज़ तो आएगी। यहाँ पर जी मैंने बनाया पेड़े, मैंने कहा भी बना लेते हैं रोटी। पानी अभी मैंने पी लिया था क्योंकि 2-3 दिनों से मैंने नहीं पिया, मैंने कहा आज पी लेती हूँ, क्योंकि नाश्ता बनाती हूँ ना तो वो साथ भूल जाता है, और मेरी आदत इस तरह की है कि अगर मैं ना पीऊँ तो फिर ऐसे मज़ा नहीं आता। यहाँ पर जी मैंने कहा कि किचन की सफाई कर लेते हैं, किचन काफ़ी बिखरा हुआ था तो मैंने कहा किचन साफ़ कर लेते हैं। कल ना रात को जब मैं आई तो मेरा ना दिल कर रहा था बड़ा कि मैं ना मिलाद पे जाऊँ, तो मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी कहीं पे बुलावा नहीं आया हमें सुबह के टाइम का कहीं मिलाद पे? तो अम्मी ने कहा नहीं ना। मैंने कहा मेरा बड़ा दिल कर रहा है। कहती अच्छा वो फलाना मदरसा है ना, वहाँ पर चली जाओ, मिलाद होता है ना, बड़ा अच्छा सुनाते हैं, तो वहाँ पे ना तुम चली जाओ। मैंने कहा अम्मी मैं कैसे जा सकती हूँ, क्योंकि सेकंड टाइम जो है ना मैं जाती हूँ जॉब पर, वहाँ से मैं आती हूँ रात में आती हूँ, तो मैं तो नहीं जा सकती। अम्मी ने कहा तो बस फिर ठीक है, मोबाइल पे सुनो। मैंने कहा अच्छा ठीक है भाई, मोबाइल पे सुन लेते हैं। यहाँ पर जी किचन हमारा हो रखा था काफ़ी ख़राब, बहुत बुरी हालत थी। मैंने कहा इसको पहले समेट लेते हैं, फिर बाकी सफाइयाँ बाद में करेंगे। यहाँ पर जी मैंने कहा पहले बर्तन वगैरह समेट लेते। पहले मैंने इस शेल्फ़ को साफ़ किया अच्छी तरह से, फिर मैंने बर्तन वगैरह साथ में समेटे हैं। तो इन लोगों को मैं अक्सर कह देती हूँ कि बर्तन मेरे लिए खैर रख लिया करो, तुम लोग ना ठीक किया करो, क्योंकि ये काफ़ी टाइम लगा देते हैं बर्तन सेट करने में और फिर ख़राब कर देते हैं, तो फिर मुझे अच्छा नहीं लगता। तो फिर इस वजह से इन्होंने बर्तन रखे हुए थे, मैंने ये समेटे हैं। बर्तन इतने ज़्यादा है ना हमारे घर में, मेरी अम्मी की एक आदत है कि वो बहुत ज़्यादा हमें सहूलत उन्होंने दी हुई है, क्योंकि उनको ना वो कहती हैं कि बस किसी से चीज़ मांगे नहीं, हमारे घर में हर चीज़ मौजूद हो। तो उन्हें वो अगर हमारे घर में कोई कटोरी है तो 3-4 किस्म की बहुत सारी ले आएंगी, ये नहीं कि भाई एक पीस हैं तो 3-4 ले आएंगी, जैसे 12 उसका सेट होता है तो वो भाई 3 हो 4 हो, क्योंकि कभी भी इंसान को ज़रूरत आ जाती है। तो मेरी बहनें देखती हैं ना ज़्यादा चीज़ें तो वो ज़्यादा तोड़ फोड़ कर देती हैं, तो कप हमारे घर में बहुत ज़्यादा टूटते हैं। मुझे लगता है सबके घरों में ऐसे ही हाल होता होगा। अम्मी मेरी जो है ना वो हमारे घर में जो बड़े बड़े देगचे होते हैं, अक्सर हम खैरात वगैरह कर लेते हैं, अल्लाह के नाम पे कोई चीज़ बनाए तो फिर उनमें, तो अम्मी मेरी कहती हैं कि बस बंदा किसी से मांगे नहीं, बस खुद घर में हर चीज़ मौजूद हो के बंदा ना किसी से ना मांगे, बस यही हो। तो हमारे घर से ना मोहल्ले वाले ले जाते हैं अक्सर। अभी तो खैर मैं नाश्ता बनाती हूँ सुबह, मुझे उठना बड़ा अच्छा लगता है, मेरी बड़ी मतलब आदत हो गई है। तो पहले अम्मी मेरी नाश्ता बनाती थी तो वो बड़े मज़े के पराठे बनाती थी, हमें ना बना के देती थी, तो बड़ी मशहूर हैं कि उनके हाथ में बड़ा जायका है। मेरे जो खालू हैं ना वो कहते हैं कि बाजी आपके हाथ में बहुत जायका है, कि आप जो है ना पराठा बड़ा मज़े का बनाती हैं, और वैसे सालन वगैरह भी बहुत मज़े के बनाती थी। हमारे जो पड़ोसी थे ना, हम रेंट पे जिस घर में रहते थे, तो वो अक्सर हमारे साथ यही कहते थे हमें कि भाई सालन चेंज कर दो, कर लेते हैं सालन सालन चेंज, क्योंकि आंटी का सालन बहुत मज़े का होता है। तो वैसे ही हमारे घर में सालन चेंज होता था। उस मोहल्ले की और बात थी, बड़ा मज़ा आता था वहाँ पे, बड़े अच्छे लोग थे। यहाँ पर भी अच्छे हैं कुछ, लेकिन कुछ बहुत ज़्यादा मतलब अजीब से लोग हैं, तो इतने ज़्यादा मतलब नहीं है, एहसास नहीं है। और मेरी अम्मी की आते हैं वो मतलब हर किसी से बहुत प्यार से बात करती हैं और इस तरह, तो यहाँ पे वो चीज़ नहीं है, बस मुनाफ़क़त है बंदा। मैं अम्मी से कहती हूँ कि बस इंसान किसी के साथ इतना वो ना हो, अटैच ना हो कि बस फिर बाद में तकलीफ़ हो। तो अक्सर मेरी अम्मी को अफ़सोस होता है, क्योंकि ज़ाहिर है जिसके साथ इंसान नेकी करता है तो फिर उसके शर से भी बचना चाहिए। ये तो एक सच बात है जो मैंने अपनी ना ज़िंदगी में एक एक्सपीरियंस किया है, कि इंसान जिसके साथ नेकी करता है तो वहाँ से उसको बुराई ज़रूर मिलती है।
بس اللہ تعالی ہم لوگوں کو اچھائی کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ کچن ہمارا ہو گیا جی صاف۔ اچھا جی، ابھی ہم دھو رہے ہیں برتن، لائٹ آ چکی ہے تو میری بہن نے کہا ہے کہ میں برتن دھو لیتی ہوں، تو میں نے کہا میں ویڈیو بنا لوں، آپ کو دکھا دوں۔ یہاں پر تخپوش پر مٹی تھی زیادہ کافی، تو میں نے کہا اس کو صاف کر لیتے ہیں۔ ابھی ہمارے گھر محلے والی ایک عورت آئی تھی، اس کے 5-6 بچے ہیں، تو وہ اتنا تنگ کرتے ہیں۔ میں نے امی سے کہا کہ برآمدے میں بیٹھیں، کیونکہ اندر بیٹھتے ہیں تو وہ ایک ایک چیز میں ہاتھ مارتے ہیں۔ اب جب آج کل کی مائیں ایسی ہیں کہ آپ جب بچوں کو منع کریں گے نا تو وہ پھر ان کے منہ بن جاتے ہیں۔ ہمارے ٹائم میں تو ابھی تک جو ہے نا میری امی ہمیں اتنا ڈانٹتی ہیں کہ مطلب کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی نہ ہو جائے، یا جیسے کوئی لڑائی ہوتی تھی بچپن میں تو امی ہمیں ڈانٹتی تھی پکڑ کر اور ہمیں مارتی تھی کہ تم لوگوں نے کوئی غلطی کی ہوگی۔ آج کل کی مائیں تو کچھ نہیں کہتی۔ یہاں پر جی میں صاف کر رہی تھی چولہا، پہلے میں نے کیا، پھر ویڈیو نہیں بن رہی تھی، پھر میں نے ولیجہ سے کہا، میں نے کہا ویڈیو بناتی ہوں، تم ذرا صاف کر لو۔ لائٹ آ گئی تھی، شکر ہے، تو صفائی سٹارٹ۔ پھر میں نے کہا آج فرش دھو لیتے ہیں، کیونکہ کافی گندا گھر پڑا ہوا تھا، 2-3 دنوں سے دھلا نہیں ہے۔ اکثر ابو کو بڑا غصہ آتا ہے کہ بھئی فرش دھوتے ہو تو پانی ضائع ہوتا ہے، پانی کا جواب دو گے، ایک ایک قطرے کا جواب دو گے۔ یہاں پر میں نے جی صوفہ صاف کر لیا تھا، ابھی میں نے کہا کہ بیسن دھو لیتی ہوں، تو میں دھو رہی تھی بیسن، ولیجہ ادھر ساتھ مطلب فرش دھو رہی تھی۔ میں نے کہا اس کو صاف کر لوں، یہ بھی کافی گندا ہوا تھا۔ اور پھر اس کو صاف کرنے کے بعد اس میں بھی سارے جو اوپر والا درخت ہے نا، سارے اس کے پتے جو گر کے آتے ہیں اسی بیسن میں آتے ہیں، اور سارا مطلب خراب یہ ہو جاتا ہے، اور پانی نہیں نکلتا، مشکل سے نکلتا ہے۔ پھر اس کو دھونے میں بھی ٹائم لگ گیا، کیونکہ ایک ہاتھ سے میں ویڈیو بنا رہی تھی اور ایک ہاتھ سے میں اس کو دھو رہی تھی، تو اس پہ کافی ٹائم لگ گیا مجھے۔ اور پائپ اگر ہو تو اس سے بہت جلدی دھل جاتا ہے۔ یہاں پر میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، تو میں نا ہاتھ سے پانی ڈال کے دھو رہی تھی۔ میں نے کہا صاف ہو جائے، کیونکہ میں وہ گھر میں وہ بندی ہوں کہ جو جس کو ایک نقطہ بھی نظر آ جائے نا، کہ کسی چیز پہ ایک نقطہ نظر آ رہا ہے تو میں اس کو صاف کر لیتی ہوں، میری یہی عادت ہے۔ گھر میں جب میں صفائی کرتی ہوں تو پھر ایسے صفائی کرتی ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی تم لوگوں نے ماسی رکھی ہوئی ہے نا، نئی جو کام کرتی ہے۔ میں نے کہا نہیں، میں ہوں نہیں ماسی۔ اسی بات پہ میری دوست کہتی ہے کہ اسے کہو کہ ماسی جو ہے نا تم ہو گھر میں، کیونکہ اتنی ڈیٹیلنگ میں صفائی جو ہے نا میں کرتی ہوتی ہوں گھر کی۔ جی یہاں پر بیسن صاف ہو گیا ہے، تو میں نے اس سے پائپ لیا، میں نے کہا کہ ذرا پائپ مجھے دکھا دو۔ ابھی تک بھی بیسن ہی میں دھو رہی ہوں، اتنا ٹائم لگ گیا مجھے بیسن دھونے میں۔ یہ جو صبی ہوتی ہے تاروں والی، وہ میں نے ماری ہے نا، تو اس کا کوئی پارٹیکل جو تھا نا اس میں پھنس گیا تھا۔ میں نے کہا اس کو صاف کر لیتی ہوں۔ ساتھ پھر اس نے کہا کہ وائپر لگا دو، میں نے کہا وائپر لگا دیتی ہوں، پہلے اس کو صاف کر لوں۔ آج جو ہے نا ربیع الاول کا دن ہے، تو آپ لوگوں میں سے سب لوگ جو ہے نا کثرت سے درود شریف پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ اس کا بہت زیادہ فائدہ ہے۔ میرے گھر میں میری امی بہت زیادہ پڑھتی ہیں، پھر میں بھی پڑھتی ہوں، میری عادت ہے۔ میں ہر جگہ پہ، میں جاب پہ بھی جاتی ہوں نا، وہاں پہ میں کاؤنٹر میرے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ میں پڑھتی رہوں، بس ہر وقت اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتی رہوں۔ وہاں پر اللہ کے ذکر میں بہت زیادہ سکون ہے۔ تو یہاں پر میں نے اس سے پائپ لیا، میں نے کہا دے دو، میں پودوں کو پانی دے دوں، کیونکہ یہ جو ہے نا پودوں کو پانی دینا بھول جاتی ہے، پھر ایسے پھول نہیں وہ ہوتے، جیسے میں دیتی ہوں۔ اب چھاؤں پہ رکھا ہے نا، تو اب بھی پھول کھل رہے ہیں، ویسے تو پہلے ہوتے بھی نہیں تھے۔ یہاں پر جی میں نے پانی، یہ مجھے ڈانٹ رہی ہے کہ مجھے پائپ دو واپس، میں گرمی میں فائٹ دو رہی ہوں، دھوپ ہے، یہ ہے وہ ہے۔ میں نے کہا صبر کرو ذرا، مجھے پانی دینے دو ان کو، کیونکہ یہ بھی سانس لیتے ہیں۔ اور ایلو ویرا بہت اچھی ہو گئی ہے اب ماشاءاللہ سے، نظر نہ لگے، بہت اچھی ہو گئی ہے، کیونکہ میں نے تو ساری اس کو ختم کر دیا تھا توڑ کے، تو میں نے اس کو دیا پائپ، میں نے کہا یہ لو۔ یہاں پر میں نے کہا تخپوش سیٹ کروں گی اس روم میں جہاں پر ہم رہتے ہیں، پھر یہ جو نیا والا بنا ہوا ہے نا، اس کے ابھی دروازے اور کھڑکیاں نہیں لگی نا، تو 1-2 دن میں یہ لگ گئیں، تو پھر اسی میں تخپوش کو بھی اسی میں سیٹ کر لیں گے، اور جو برآمدے میں ہمارا صوفہ پڑا ہوا ہے وہ بھی، اس کو بھی وہاں پہ سیٹ کر لیں گے۔ یہاں پر میں نے اس کے سٹیپس ہیں اس نئے والے جو ہم نے روم بنایا ہے، تو میں نے کہا اس پہ پانی وہ کر لے، اس کو میں نے کہا کہ جھاڑو ادھر کر دو، تو میں نے کہا کہ آپ لوگوں کو دکھا دوں بس۔ فرش وغیرہ جو تھے نا وہ ہم لوگوں نے دھو لیے ہیں، یہاں پر سارے صفائی وغیرہ ہو گئی ہے۔
اجوا میڈم جو ہے نا وہ گھر ٹھہری ہوئی ہے، تو اس کو نا دوستوں سے فرصت نہیں ملتی، تو وہ آج دوستوں کے ساتھ کھیل رہی جی۔ تو گائز ہم کریں گے ویڈیو کو اینڈ، اور یہاں اجوا میڈم آ گئی ہے میرے ساتھ کہ میں بھی دیکھتی ہوں کیا کرتی ہو تم، تو اس نے کہا میں بھی اینڈ والی ویڈیو میں آؤں گی۔ اچھا جی، اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز آپ لائک شیئر سبسکرائب اور کمنٹ کر لیں اچھا سا، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، آمین۔ ملتے ہیں کل ایک نئے ولاگ میں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔